खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत गिराने का शोर। गवर्नर फैसल करीम कुंडी ने KP असम्बली में तहरीक अदम एतमाद लाने का इशारा दे दिया। कहा कि मखसूस सीटों पर अदालती फैसले के बाद एक रुकन भी ज्यादा हुआ तो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत तब्दील करना जमहूरी हक है, साजिश की कोई बात नहीं। दावा किया कि 50 से ज़ायद अरकान उनके साथ हैं। जल्द PTI कारकुनान यौम निजात मनाएंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का भी जवाब। बोले, गवर्नर फैसल करीम कुंडी काउंसलर का इलेक्शन नहीं जीत सकते, हमारी हुकूमत क्या गिराएंगे। आपको आपकी ताकत को चैलेंज है। खैबर पख्तूनख्वा असम्बली में सादा अक्सरियत के लिए 73 अरकान की ज़रूरत। 145 रुकन सूबाई ऐवान में वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर को 93 अरकान की हिमायत हासिल। 35 आज़ाद अरकान भी शामिल। आज़ाद अरकान का अहम किरदार। अपोजिशन आज़ाद अरकान की हिमायत हासिल करने में कामयाब हो गई तो फिर PTI के लिए हुकूमत का बचाना मुश्किल हो जाएगा। क्या उनको ये हक हासिल नहीं? और फिर ये कहते हैं कि जी को टोटल ये 45-47 का झगड़ा, और भाई इससे शैम पोजीशन क्या लोगे कि टोटल 37 पटिशन्स हैं तुम्हारी और उसमें से 12 तुम्हारे खिलाफ हैं। 25 पटिशन्स की बुनियाद पर पूरे पाकिस्तान का इलेक्टोरल निज़ाम। अपोजिशन की पंजाब असम्बली में हंगामा आराई। नाअहली की तलवार लटकने लगी। स्पीकर का एक्शन। 26 PTI अरकान के खिलाफ इलेक्शन कमीशन में रेफरेंस दायर किया। मलिक अहमद खान की चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुलाकात। अहम कानूनी उमूर पर मुशावरत की। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, रेफरेंस तो पहले ही दायर हो चुका है, मैं सिर्फ मुशावरत के लिए आया था। आइन की पासदारी के लिए केस लड़ूंगा। गालियां जमहूरियत नहीं दुश्मनी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 2 रोज़ा दौरे पर आज़रबाईजान पहुँच गए। आज़रबाईजान के वज़ीर सक़ाफ़त आदिल करिमली और आला हुक्काम ने पुरतपाक इस्तक़बाल किया। वज़ीर आज़म इक़्तिसादी ताउन तंजीम के सरबराह इजलास में शिरकत करेंगे। इसाक़ डार, अता तारड़, तारिक फ़ातमी भी वज़ीर आज़म के हमरा मौजूद। वज़ीर आज़म की ECO रुकन ममालिक के रहनुमाओं के साथ 2 तरफ़ा मुलाक़ातें शेड्यूल। इलाक़ाई तिजारत, तवानाई और राब्ते के फ़रोग़ पर ज़ोर देंगे। ईरान के साथ सीज़ फायर नज़र आया है और ईरान को एक कामयाबी नज़र आई है। मैं आपको सिर्फ ये ज़रूर बताऊंगा, इसमें प्राइम मिनिस्टर साहब का बड़ा रोल है और इसके पीछे भी वर्दी। ईरान सीज़ फायर के पीछे भी वर्दी है। वज़ीर आज़म ने इसराइल ईरान जंग बंदी में अहम किरदार अदा किया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं कि भारत की जानिब से फायर किए गए मिसाइल हदफ तक नहीं पहुँचे। हमने जवाबी कार्रवाई में भारतीय शहरी आबादी को निशाना नहीं बनाया। पाक भारत जंग में पाकिस्तान का ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ। आर्मी चीफ सीना तान कर खड़े थे, कोई परेशानी नहीं है। तलाल चौधरी ने कहा कि दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में हम सबको मुत्तहिद होना होगा, नफरत और फ़िरक़ावारियत का शिकार नहीं होना। इनकी जान निकली हुई है, इस हुकूमत की जान निकली हुई है। 17 सीटें भी नहीं अब इनके पास। आज ये वोट लेने जाएंगे, वो जो 17 सीटों पे आए थे ना, वो भूल जाएं, ख़त्म। जब वो ऐलान करते हैं इमरान खान तहरीक का नाम, तो एकदम ये हुकूमत डर जाती है। बानी PTI तहरीक का ऐलान करते हैं तो मुज़ाकरात की बातें शुरू हो जाती हैं। बानी PTI के हमशीरा अलीमा खान की सहाफ़ियों से गुफ्तगू। कहा कि हुकूमत PTI से डर गई है। 9 मई के केसेस में आज मुल्ज़िमान बरी हुए हैं। बानी PTI का साथ देने वालों के लिए हर अदालत में जाएंगे। तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद कैसर की सऊदी अरब के सफ़ीर नवाफ बिन सईद अल मालिकी से मुलाकात। 2 तरफ़ा ताल्लुकात, खित्ते की मजमूई सूरत हाल और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल। असद कैसर ने कहा कि पाकिस्तान सऊदी अरब के साथ अपने देरीना ताल्लुकात को कदर की निगाह से देखता है और इन ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम बनाने के लिए ख्वाह है। ताना सवात के जिम्मेदारों के खिलाफ तहकीकात। DG रेस्क्यू शाह फहद इंक्वायरी कमेटी के सामने पेश अपना बयान कलमबंद करवा दिया। कहा कि वाक़या 27 जून को पेश आया और रेस्क्यू ऑपरेशन फ़ौरन शुरू कर दिया गया था। सवात रेस्क्यू 1112 की टीमें 7वें रोज़ भी मिशन पर हैं। अब तक 12 लाशें निकाली जा चुकी हैं। शाहबाद हाई कोर्ट का सानह सवात की तहकीकात पर सख्त बरहमी का इजहार। गफलत बरतने वालों का फौरी तयन करने का हुक्म। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया, क्या तहकीकात मुकम्मल हो चुकी हैं, जिस पर चेयरमैन सूबाई इंस्पेक्शन टीम ने बताया तहकीकात जारी हैं और मुख्तलिफ महकमों की कोताहियाँ सामने आ रही हैं। अदालत ने सयाहों के तहफ़्फ़ुज़, मेडिकल इमरजेंसी और रेस्क्यू कोऑर्डिनेशन पर भी सवालात उठाए। चीफ जस्टिस ने हेलीकॉप्टर की दस्तयाबी और इस्तेमाल में ताख़ीर पर रिपोर्ट तलब कर ली। दरिया सवात के वाक़े पर इंक्वायरी चल रही है। जहां जहां जिसकी गफलत पाई गई कार्रवाई करेंगे। अली अमीन गंडापुर ने कह दिया, बोले कि सानह सवात के जिम्मेदारों को सजा दी जाएगी, दरियाओं की तामीरात को ख़त्म किया जाएगा।
پاک فضائیہ ملک کی فضائی سرحدوں کے دفاع کے لیے ہر لمحہ تیار قوم کی حمایت سے مسلح افواج ہر چیلنج سے نمٹنے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہیں۔ ایئر چیف مارشل ظہیر احمد بابر سدھو کا اسپیکر ایاز صادق کے نام اظہار تشکر کا خط۔ قومی یکجہتی کے قیام میں ایاز صادق کا کردار قابل ستائش قرار۔ بھارتی جارحیت کے خلاف قومی یکجہتی کے قیام میں اسپیکر کے پارلیمانی کردار کو سراہا۔ کراچی میں مانسون کے دوسرے اسپیل کی انٹری ہو گئی۔ شہر میں آج ہلکی بارش کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 20 جولائی کے بعد سے شہر میں ایک اور مانسون اسپیل انٹری دے گا۔ رواں سال کراچی میں مانسون کی بارشوں کا سلسلہ طویل ہو سکتا ہے۔ ملک بھر میں بارش، طوفان اور سیلاب کا الرٹ جاری، کہیں ہلکی تو کہیں تیز بارش کا امکان۔ NDMA کے مطابق 10 جولائی تک اسلام آباد، راولپنڈی، اٹک، جہلم، چکوال، میاں والی، سرگودھا میں طوفانی بارش متوقع۔ سوات، چترال، کوہستان، شانگلہ، بونیر، بٹگرام، سوابی، نوشہرہ میں بارش کا امکان۔ وادی نیلم، راولاکوٹ، حویلی، باغ میں شدید بارش سے ممکنہ سیلابی صورتحال کا خطرہ۔ وفاقی حکومت کا محرم الحرام کی سرکاری تعطیلات کا اعلان، نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق 5 اور 6 جولائی، 9 اور 10 محرم الحرام کو سرکاری تعطیلات ہوں گی۔ کراچی میں سسرالیوں نے داماد کو گھر بلا کر زندہ جلا دیا۔ بلدیہ اتحاد ٹاؤن نے شوہر کو بیوی نے فون کر کے سسرال بلوایا۔ مقتول نے مرنے سے پہلے پولیس اور اہل خانہ کو بیان ریکارڈ کروایا تھا۔ اورنگی مومن آباد میں داماد نے سسرالیوں کو گھر بلا کر موت کے گھاٹ اتار دیا۔ غوث الدین بیٹی کے گھر آیا، تکرار لڑائی میں بدل گئی۔ داماد اور رشتہ داروں کی فائرنگ سے سسر سمیت 3 افراد جاں بحق ہو گئے۔ فائرنگ کی فوٹیج GTV نیوز نے حاصل کر لی۔ کراچی میں ٹریفک حادثہ، رزاق آباد میں کچرا اٹھانے والے ٹرک نے 3 سالہ بچے کو کچل دیا۔ عادل موقع پر ہی دم توڑ گیا۔ لانڈی میں بس کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار جاں بحق۔ اختر کالونی میں ٹینکر کی موٹر سائیکل کو ٹکر، ایک شخص زخمی، ڈرائیور موقع سے فرار۔ اسرائیل کا ایران میں صرف فوجی تنصیبات کو نشانہ بنانے کا دعویٰ جھوٹا ثابت۔ تہران میں اسرائیلی حملے کی CCTV فوٹیج سامنے آ گئی۔ شمالی تہران کے ایک گنجان آباد اور رہائشی محلے کو نشانہ بنایا گیا۔ یورپی یونین کا ایٹمی پروگرام ختم کرنے کے لیے مذاکرات کا دباؤ۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے یورپی خارجہ امور کی سربراہ کاجا کیلس کا بیان بین الاقوامی اصولوں کی پامالی قرار دے دیا۔ عباس عراقچی نے کہا کہ مستقبل میں کسی بھی مذاکرات میں یورپی یونین اور برطانیہ کی شمولیت غیر متعلق اور بے معنی ہوگی۔ پینٹاگون کا نئی رپورٹ میں بھی ایران کی ایٹمی تنصیبات مکمل تباہ نہ ہونے کا اعتراف، کہا کہ امریکی حملے کے نتیجے میں ایران کا ایٹمی پروگرام 1 سے 2 سال پیچھے دھکیل دیا۔ محکمہ خارجہ کا ایران سے IAEA کو جوہری پروگرام تک رسائی دینے کا مطالبہ۔ امریکی صدر اور روسی صدر پیوٹن میں ٹیلی فونک رابطہ، دونوں رہنماؤں میں ایران اور مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر تفصیلی گفتگو۔ صدر پیوٹن نے کہا کہ یوکرین میں اپنے اہداف سے پیچھے نہیں ہٹیں گے، مذاکرات کے لیے تیار ہیں، لیکن ماسکو تنازع کی بنیادی وجوہات دور کرنے پر مذکور ہے۔ صہیونی فوج نے غزہ میں قیامت برپا کر دی۔ ممکنہ جنگ بندی معاہدے سے قبل وحشیانہ گولہ باری اور فضائی حملے، امدادی مراکز پر فائرنگ سے 12 فلسطینی جان سے گئے۔ 24 گھنٹوں میں اسکول، مکانات، خیموں اور پرہجوم مقامات پر حملوں میں 118 فلسطینی شہید، 581 زخمی۔ مارچ میں جنگ بندی ٹوٹنے کے بعد 7,14,000 افراد بے گھر۔ WHO نے کہا کہ 10,000 سے زائد زخمیوں اور مریضوں کو ہنگامی طبی امداد اور انخلاء کی ضرورت ہے۔ امداد کے لیے جمع بھوک سے نڈھال فلسطینیوں پر براہ راست گولیاں برسائی گئیں۔ امریکی سیکیورٹی کانٹریکٹر نے اسرائیلی جھوٹ کا پردہ چاک کر دیا۔ سیکیورٹی کانٹریکٹر نے بتایا کہ متاثرین پر دھوئیں کے بم پھینکے اور مرچوں کا اسپرے بھی کیا گیا۔ تمام اقدامات بغیر کسی واضح خطرے کیے گئے۔ امدادی مراکز پر آنے والے مشتبہ افراد کی تفصیلات اسرائیل کو فراہم کی گئیں۔ سعودی عرب میں امریکی تھاڈ میزائل دفاعی نظام کامیابی کے ساتھ نصب۔ سعودی وزارت دفاع کے مطابق یہ یونٹ مملکت کے اندر نظام کی جانچ، جائزے اور عملے کی فیلڈ تربیت کی کامیاب تکمیل کے بعد سروس میں شامل کیا گیا۔ تھاڈ دفاعی نظام کی تنصیب امریکہ کے ساتھ سعودی عرب کی $15 ارب ڈیل کا حصہ ہے۔ امریکی صدر کا ون بگ بیوٹیفل بل منظور۔ سینٹ کے بعد امریکی ایوان نمائندگان نے بل منظور کر لیا۔ ٹرمپ کے ون بگ بیوٹیفل بل کی حمایت میں 216، مخالفت میں 214 ووٹ پڑے۔ امریکن صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے دستخط کے بعد بل قانون بن جائے گا۔
یورپ میں شدید گرمی کی لہر خاموش قاتل بن گئی. مغربی یورپ کے ملک اسپین، پرتگال، فرانس اور اٹلی کے شہری آسمان سے برستی آگ سے ہلکان. اسپتال عمر رسیدہ افراد سے بھر گئے. 9 افراد ہلاک. اسپین میں پارہ 46 ڈگری تک جا پہنچا. دیگر ممالک میں درجہ حرارت 40 ڈگری ریکارڈ کیا گیا. نانگا پربت سر کرنے کی مہم جوئی کے دوران غیر ملکی خاتون کوہ پیما ہلاک. کیمپ 1 اور کیمپ 2 کے درمیان چیک ریپبلک کی خاتون کوہ پیما حادثے کا شکار ہوئیں. پولیس کے مطابق ساتھی کوہ پیما نے 20 میں حادثے سے متعلق اطلاع دی. بھارتی حکومت کا پاکستان ہاکی ٹیم کو ایشیا کپ میں شرکت کے لیے ویزے جاری کرنے کا فیصلہ. قومی ٹیم بھارت کے شہر راجگیر، بہار میں ایشیا کپ میں شرکت کرے گی. بھارتی میڈیا کے مطابق وزارت داخلہ، خارجہ اور کھیل کی جانب سے منظوری دے دی گئی. اور لیورپول کے سٹار فٹ بالر ڈیوگو جوٹا اسپین میں ہلاک. 28 سالہ پرتگالی فٹ بالر کی گاڑی ٹائر پھٹنے سے الٹ گئی. فٹ بالر اپنے بھائی سمیت جان سے گئے. ڈیاگو جوٹا کچھ دن قبل ہی رشتہ ازدواج میں منسلک ہوئے تھے.